عدنان صدیقی کی شہرت اور کامیابیوں کو ڈراما میرے پاس تم ہو میں شہوار نے یوں اٹھان دی، اگرچہ یہ کردار منفی ہے۔ جو لوگ ان کی اداکاری کو سہرا رہے ہیں بلکہ وہ اپنی محبتوں سے بھی نواز رہے ہیں، ان کے بارے میں زیادہ سے زیادہ جاننا چاہ رہے ہیں۔ آج ہم عدنان صدیقی کی زندگی کے بارے میں ایسے رازوں سے آگاہ کریں گے جو بہت کم لوگ جانتے ہیں۔ عدنان صدیقی کا تعلق قدامت پسند گھرانے سے تھا۔ اپنے بہن بھائیوں سے چھوٹے ہونے کے باوجود اپنے والد کی جانب سے بہت سختیوں کا سامنا کرنا پڑا۔ ان کے والد ڈسپلن کے حوالے سے بہت سخت تھے۔ عدنان صدیقی کا اس حوالے سے کہنا تھا، ٹیبل پر کسی کھانے کو انکار کرنے کی اجازت نہ تھی۔ کسی چیز کی ضرورت ہوتی تو اپنے والد سے درخواست کرتے۔ عدنان صدیقی نے اپنے کیریئر کا آغاز ماڈلنگ سے شروع کیا۔ اس دوران وہ ایک بینک میں جاب بھی رکھے ہوئے تھے، مگر سکرین پر ان کو متعارف کروانے کا سہرا انور مقصود کے سر پر جاتا ہے۔ وہ آج بھی انور ماموں کے نام سے پکارتے ہیں۔ انور مقصود نے فاطمہ ثریا کے ڈرامے عروسہ میں پہلی بار متعارف کروایا۔ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ آپ کا ایک سبسکرائب سے اور لائک سے کچھ نہیں جائے گا، میرا بھلا ہو جائے گا۔ شکریہ۔